الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المرتضين إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، يا مجيب الدعوات، يا حل المشكلات، يا دافع البليات، يا رافع الدرجات، يا شافي الأمراض، يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا منزل البركات، يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا خير الناصرين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا رب العالمين، اپنے فضل و کرم سے اپنا حبیب پاک کے صدقے میں یہاں پر جو معراج شریف کی فضیلت کی محفل منعقد ہوئی، پروردگار اپنے بارگاہ میں اسے قبول فرما. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پنجتن پاک کے طفیل ہماری اس عبادت کو قبول فرما. رب العالمین، جو ہماری بھول چوک ہو، لغزش ہو، اسے معاف فرما. رب العالمین، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کے صدقے میں ان کے طفیل پروردگار ہماری سب کی دعائیں قبول فرما، ہماری سب کی مرادیں پوری فرما، ہماری سب کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین، جیسا ہم نے یہاں پر ذکر کیا ہے، ہمیشہ ہمیں اسی طرح توفیق عطا فرما. رب العالمین، دین کو سمجھنے، دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، دعاؤں کو قبول فرما، عبادتوں کو قبول فرما، ہم پر سب پر رحم و کرم فرما. جو ہم کو بے شمار نعمتیں عطا فرمائی، ان میں خیر و برکت عطا فرما. یا رب العالمین، ظالموں کے ظلم سے، حاسدوں کے حسد سے، شریروں کے شر سے، فتنوں کے فتنوں سے، بری نظر سے اور بری نظر والوں سے محفوظ فرما. آسمانی اور زمینی آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ فرما. رب العالمین، موذی بیماریوں سے حفاظت عطا فرما. یا رب العالمین، ناگہانی آفتوں سے حفاظت عطا فرما. یا رب العالمین، ہر بری گھڑی سے محفوظ فرما. پروردگار، عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پنجتن پاک کے طفیل ہماری سب کی دعائیں قبول فرما. ہمارے سب کے گھروں میں جو اگر کوئی بیمار ہے، پروردگار ان سب کو شفا کلی عطا فرما. ہمارے اندر بھی اگر کچھ بیماریاں ہیں، پروردگار ہم سب کو شفا کلی عطا فرما. اور جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، اپنے اپنے کاموں کے لیے، پروردگار سب کی دعائیں قبول فرما. جو ہمارے مریدین ہیں، ہمارے مخلصین ہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں، ہمارے عزیز و اقارب ہیں، ہمارے متوسلین ہیں، مسجد کے نمازی ہیں،
پروردگار ہماری سب کی دعائیں قبول فرما، پروردگار ہم کو نیک بنا دے، پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، رب العالمین ہم کو نیک عمل کرنے والا بنا دے، رب العالمین ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام بنا دے، رب العالمین ہم دل سے دین کو اپنائیں، دین کی پیروی کریں، رب العالمین ہمارے گھروں میں دین کی رحمت کی برکتیں عطا فرما دے، تندرستی سلامتی عطا فرما دے، رب العالمین ہمارے سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما دے، خوشیاں اور خوشحالی عطا فرما دے، یا رب العالمین ہندوستان میں اور ہندوستان کے باہر جن جن لوگوں نے ہم سے دعا کے لیے درخواستیں کر رکھی ہیں، پروردگار آج کی اس مبارک شب کی برکت سے ہماری اور ان سب کی دعائیں قبول فرما، رب العالمین اس مبارک سلسلے کو قیامت تک جاری اور ساری فرما اور ہماری سب کی دعائیں قبول فرما۔ اللہم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب